अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ान मन सियाल उर्दू अकेडमी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अज़ीज़ान मन, आज हम 11वीं जमात के निसाब में शामिल मीर तकी मीर की दूसरी गज़ल को ज़ेर बहस लाने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। जी अज़ीज़ान मन, मतला की जानिब बढ़ते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि शायर अपने मतला के दोनों मिसरों में काफिया और रदीफ इस्तेमाल करता है। तो ये मीर तकी मीर की गज़ल का मतला है। पीरी में क्या जवानी के मौसम को रोइए, अब सुबह होने आई है एक दम तो सोइए। इस गज़ल में आप देख सकते हैं रो और सो, ये इस गज़ल के काफिया है, जबकि ये दोनों मिसरों में मौजूद है और ये इस गज़ल का रदीफ है। और ये पूरी गज़ल में जूं का तूं दोहराया जाएगा। पीरी कहते हैं बुढ़ापे को, और एकदम यानी कि एक लम्हा। पीरी में क्या जवानी के मौसम को रोइए, बुढ़ापे में अब क्यों हम जवानी की बहारों को याद करें, जवानी की रंगीनियों को क्यों हम बुढ़ापे में याद करके मायूस हों, क्यों परेशान हों। अब सुबह होने आई है एकदम तो सोइए। सुबह का आ जाना, मुश्किलात का ख़त्म हो जाना। और शायर के नज़दीक ये ज़िंदगी जो है ये मुश्किलात का घर है। इस ज़िंदगी में इंसान जो है वो हमेशा मुसीबतों में मुब्तला रहता है, और मौत का आना इन तमाम दुखों, तकलीफ़ों और दर्दों से छुटकारा हासिल करने का एक ज़रिया है। तो यहाँ पे शायर कह रहे हैं कि सारी ज़िंदगी हमारी मुश्किलात में गुज़री, जवानी भी मुश्किलात में गुज़री या फिर आसाइशों में गुज़री, दोनों कंडीशन हो सकती हैं। लेकिन असल जो बात है, असल जो मुद्दा है इस शेर का, वो ये है कि बुढ़ापे में क्यों हम अपनी जवानी को याद करके रोते रहें। अब सुबह होने वाली है, अब मौत करीब आ चुकी है, अब हम इस दुनिया से जाने वाले हैं। तो अब हमें चाहिए कि एकदम तो सोइए, कुछ लम्हों के लिए हम सुकून कर लें, क्योंकि इस ज़िंदगी से हमें छुटकारा हासिल होने वाला है। इसी के मुनासबत से आप एक शेर और भी इसकी तशरीह में लिख सकते हैं। याद माजी अजाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। वैसे ये कहना तो नहीं चाहिए, कभी कभी दुआएं जो हैं वो कबूल भी हो जाती हैं, लेकिन इसी मुनासबत से आप ये शेर भी अपनी तशरीह में शामिल कर सकते हैं। दूसरे शेर की जानिब बढ़ते हैं, जिसमें मीर तकी मीर कहते हैं इखलास दिल से चाहिए सजदा नमाज में, बेफायदा है वरना जो यूं वक्त खोइए। इखलास दिल यहाँ पे मुरक्कब इजाफ़ी ये इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पे कसरा लगाया गया है और कसरे से मुराद का के की। इखलास दिल, दिल की सच्चाई। इखलास दिल से चाहिए सजदा नमाज में, कि जब आप इबादत कर रहे हों तो आपकी इबादत में खुलूस होना चाहिए, सच्चे दिल से आप इबादत करें। अगर आपके दिल में सच्चाई नहीं है, खुलूस नहीं है, बेफ़ायदा है वरना, फिर ये जितनी आप इबादत कर रहे हैं इसका कोई फ़ायदा नहीं है, इसका कोई आपको इसका कोई रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, इनाम नहीं मिलेगा। जो यूं वक्त खोइए, इससे मतलब ये है कि आप अपना वक्त ज़ाय कर रहे हैं। यहाँ पे खो काफिया है, ये फिर से यहाँ पे रदीफ इस्तेमाल हुआ है। अगर आप सच्चे दिल से इबादत कर रहे हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर आपकी इबादत में खुलूस शामिल नहीं है, दिली सच्चाई शामिल नहीं है, फिर समझें कि आप वक्त ज़ाया कर रहे हैं। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आपकी इबादत में अगर सच्चाई और खुलूस नहीं है तो आप इबादत करना या सजदे करना छोड़ दें। इसका मतलब ये है कि शायर आपको ये दर्स दे रहा है कि अगर आपकी इबादत में सच्चाई और खुलूस नहीं है तो आप मेहनत करें कि अपनी इबादत में खुलूस लाएं। इसी मुनासबत से आप एक और शेर भी अपनी तशरीह में लिख सकते हैं। मैं जो सर बसजूद हुआ नमाज में, तो ज़मीन से आने लगी ये सदा, तेरा दिल तो है सना माशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। तीसरे शेर में मीर तकी मीर कहते हैं किस तौर आंसुओं में नहाते हैं गम कशां, इस आब गर में ना तो उंगली डुबोइए। तौर
طرح طریقہ اور غم کشاں غمگین لوگ۔ اس آب گرم سے مراد آنسو عام طور پر گرم ہوتے ہیں، انگلی ڈبوئیے انہیں نہ چھیڑو۔ کہ یہ جو غمگین لوگ ہیں، یہ جو محبت کرنے والے لوگ ہیں، یہ جو آپ کو عام طور پر خاموش بیٹھے ہوئے لوگ نظر آتے ہیں، انہیں نہ چھیڑو، انہیں تم کچھ بھی نہ کہو، کیونکہ یہ آنسوؤں سے بھرے ہوئے لوگ ہیں، آنسوؤں میں نہاتے ہیں غم کشاں، یہ آنسوؤں سے بھرے ہوئے لوگ ہیں۔ اور اگر تم ان کے آنسوؤں میں انگلی ڈبونے کی کوشش کرو گے، اگر تم انہیں چھیڑنے کی کوشش کرو گے، اگر تم انہیں کھولنے کی کوشش کرو گے، پھر یہ رونا دھونا شروع کر دیں گے، پھر یہ آہ و فغاں کرنا شروع کر دیں گے، اور پھر یہ تم سے خاموش نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ یہ درد سے بھرے ہوئے لوگ ہیں۔ اسی مناسبت سے آپ غالب کا یہ شعر بھی اپنی تشریح میں لکھ سکتے ہیں: غالب ہمیں نہ چھیڑو کہ پھر جوش اشک سے بیٹھے ہیں ہم تہیہ طوفان کیے ہوئے، کہ ہم درد سے بھرے ہوئے لوگ ہیں، ہمیں نہ چھیڑو۔ اگر تم ہمیں چھیڑو گے، پھر تم دیکھو گے کہ پھر یہ طوفان، آنسوؤں کا طوفان آ جائے گا جو تھم نہ سکے گا۔ ابن انشا کا شعر بھی آپ لکھ سکتے ہیں کہ نہ چھیڑے نکھت باد بہاری راہ لگ اپنی، تجھے اٹھ خلیاں سوجھی ہیں ہم بیزار بیٹھے ہیں۔ چوتھے شعر کی جانب بڑھتے ہیں: اب جان جسم خاک سے تنگ آ گئی بہت، کب تک اس ایک ٹوکری مٹی کو ڈھوئیے۔ جسم خاک یہاں پہ کسرہ لگایا گیا ہے، یعنی کہ کاکے کی، خاک کا جسم یعنی کہ انسان، خاک کہتے ہیں مٹی کو، مٹی کا جسم یعنی کہ انسان، تنگ آ گئی بہت، جان مطلب روح، کہ ہماری روح جو ہے ہمارے جسم سے اب تنگ آ چکی ہے۔ انسان دو چیزوں سے مل کر بنا ہے، جسم اور روح۔ جسم ہمارا زمین سے تخلیق کیا گیا ہے، جبکہ روح اللہ کی جانب سے ہے، اور اسی وجہ سے روح کو سوار اور جسم کو سواری کہتے ہیں۔ روح کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، جسم کا تعلق مٹی کے ساتھ ہے۔ اگر روح کا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط ہوگا تو پھر انسان کا جسم بھی اچھائیوں کی جانب رواں دواں ہوگا، اچھائیوں کی جانب گامزن ہوگا۔ اگر روح کا تعلق اللہ سے مضبوط نہیں ہوگا تو پھر انسان کا جسم جو ہے وہ بھی بھٹک جائے گا۔ اور شاعر عام طور پر یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہمارا جسم جو ہے وہ ہمیں گناہوں کی جانب راغب کرتا ہے، کیونکہ یہ کھانا پینا چلنا دوڑنا، یہ جتنی بھی آسائشیں ہیں یہ ہمارے جسم کو مطلوب ہیں، ہماری روح کو ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ روح کا تعلق تو اللہ کے ساتھ ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ میں اب اس مٹی کے جسم کو ڈھو کے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا کے تنگ آ چکا ہوں، تھک چکا ہوں۔ کب تک اس ٹوکری مٹی کو ڈھوئیے، کب تک اس مٹی کی ٹوکری کو یعنی کہ اس جسم کو، اپنے وجود کو کب تک میں یوں اٹھائے پھروں گا؟ اب میں اسے تنگ آ چکا ہوں اور اب میں چاہتا ہوں کہ مجھے اس سے نجات حاصل ہو۔ اسی حوالے سے آپ آتش کا شعر بھی اس کی تشریح میں لکھ سکتے ہیں: چھٹیں گے زیست کے پھندے سے کس دن آتش، جنازہ ہوگا کب رواں نہیں معلوم۔ زیست کہتے ہیں زندگی کو، کہ کب ہماری جان اس زندگی کے پھندوں میں سے، مشکلات میں سے چھٹے گی اور کب ہمارا جنازہ اٹھے گا، ہمیں یہ نہیں معلوم۔ اس غزل کے مقطع میں میر تقی میر کہتے ہیں: آلودہ اس گلی کے جو ہوں خاک سے تو میر، آب حیات سے بھی نہ وہ پاؤں دھوئیے۔ آلودہ، گرد آلود ہونا، خاک، مٹی، اور یہ غزل کا آخری شعر ہے، مقطع ہے، اسی وجہ سے شاعر نے یہاں پہ اپنا تخلص استعمال کیا ہے، اور یہ علامت تخلص آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں یہ مرکب اضافی ہے آب حیات، حیات زندگی، زندگی کا پانی، ایسا پانی جو آپ کو زندگی مہیا کرے۔ یا اس حوالے سے ایک مت مشہور ہے
کہ ایک حضرت خضر علیہ السلام کے پاس ایک ایسا پانی ہے جس کو انسان اگر پی لے تو اسے دوام حاصل ہو سکتا ہے، یعنی کہ آب حیات ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی اسے مل سکتی ہے، یا پھر ایسا پانی جو آپ کو دکھوں اور تکلیفوں سے نجات دے، یا پھر قیمتی پانی۔ شاعر کہتے ہیں کہ اگر محبوب کی گلی میں جا کے ہمارے پاؤں گرد آلود بھی ہو جائیں تو وہ مٹی ہمارے لیے اتنی معتبر ہے، ہمارے لیے وہ مٹی اتنی خاص ہے کہ اس مٹی کو دھونے کے لیے اگر ہمیں آب حیات بھی دی جائے، دنیا کا قیمتی پانی بھی دیا جائے، تب بھی ہم اس مٹی کو نہیں دھوئیں گے۔ دوسری تشریح آپ اس کی کچھ حقیقی تشریح یوں کر سکتے ہیں کہ شاعر بیت اللہ کے بارے میں یا روضہ رسول کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ دنیا کی اتنی معتبر جگہ ہے کہ وہاں پہنچ کر اگر روضہ رسول کی مٹی ہمارے پاؤں سے لگ جائے تو اس معتبر مٹی کو ہم آب حیات سے بھی نہیں دھوئیں گے۔ اسی مناسبت سے آپ ایک اور شعر بھی لکھ سکتے ہیں، وہاں ایک سانس مل جائے یہی ہے زیست کا حاصل، وہ قسمت کا دھنی ہے جو گیا دم بھر مدینے میں، کہ جو ایک لمحے کے لیے مدینے میں گیا وہ قسمت کا دھنی ہے، قسمت کا خوش قسمت انسان ہے۔ عزیزان من، اس طرح یہ غزل اختتام پذیر ہوئی۔ مزید اس سلسلے کو بھی ہم جاری رکھیں گے، آپ بھی ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تو مزید اس طرح کی غزلوں کو ہم کور کریں گے اپنے چینل پہ۔ تب تک کے لیے احسان مسیال کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔